کیا بات ہے جی بھائی زین صاحب بہت مہربانی جناب نو خوش آمدید سب بسم اللہ جی آیا نو جی تلگانگ سے رپورٹ شامل کرتے ہیں ہمارے پریس فورم نیوز کے رپورٹر راجہ محمد عدیل کی۔ تلگانگ میں یوم آزادی پر کبڈی میچ کا انعقاد کیا گیا جس میں تلگانگ اور میاوالی کی ٹیموں کے درمیان کڑاکے دار مقابلہ دیکھنے کو ملا۔ یہ کبڈی میچ تلگانگ میونسپل کمیٹی کے زیر اہتمام ہوا جس میں کبڈی کے شائقین خوب لطف اندوز ہوئے۔ شائقین نے میچ کے دوران پاکستان زندہ باد اور پاک فوج زندہ باد کے خوب نعرے لگائے۔ اس موقع پر ممبر صوبائی اسمبلی ملک فلک شیر عوان نے بھی خصوصی شرکت کی۔ اس میچ کے مہمان خصوصی اسسٹنٹ کمشنر تلگانگ محمد ثاقب ترازی تھے جنہوں نے میچ کے اختتام پر کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے۔ صحافیوں میں ملک ارشد عوان، راجہ عدیل، فیضان شیخ، ملک افضل عوان کے علاوہ سابق ممبر ضلع کونسل رہنما مسلم لیگ نون ملک فیروز دودیال نے بھی خصوصی شرکت کی۔